ہمارے ملک میں پروفیشنل ڈگری کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ جیسے عطائی ڈاکٹر ڈاکٹری کرنا جائز ہے یا ناجائز؟ یعنی کیا کوئی کوالیفائڈ ڈسپینسر جو 25-30 سال کا تجربہ رکھتا ہو کلینیکل پریکٹس کرے یا اب چھوڑ دے؟ بالکل کرے پریکٹس، باہر لکھ دے کہ جی میں ڈاکٹر نہیں ہوں بلکہ میرا یہ تجربہ ہے، میری یہ فیلڈ ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنے آپ کو کرے، اس میں کوئی نہیں. ہماری انجینئرنگ کی فیلڈ کے اندر بھی یہ جو خرادیے جتنے بیٹھے ہیں کوئی انجینئر ہیں؟ ہم تو نہیں خراد مشین چلا سکتے، وہ چلا لیتے ہیں، ان کے پاس وہ ایکسپرٹیز ہے، تو انہوں نے باہر انجینئر تو نہیں لکھ کے لگایا ہوا نا. تو جو وہ فیلڈ ہے لوگوں کو آلریڈی بھی پتا ہے ڈسپینسر ہے، ان کو ایم بی بی ایس کسی نے نہیں مانا ہوا. ہمارے ادھر بھی محلے میں ایک ہے، ان کا کاروبار کافی چلتا ہے، اور ظاہر ہے کہ چھوٹی موٹی دوائیاں جو ہے نا وہ 25-30 سال ایکسپیرینس کے بعد ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ صحیح ٹیسٹ وغیرہ لکھ دیتے ہیں. ورنہ تو یہاں پہ جو ایم بی بی ایس ڈاکٹر بھی ہیں نا وہ بھی آپ کی ایسی چمڑی اتار رہے ہیں کہ ان کو تمیز ہی نہیں ہے کہ وہ مطلب ایک طرح کے مریض ان کے پاس بار بار آتے ہیں، اس کے باوجود وہ اسی سرکل سے ان مریضوں کو گزارتے ہیں جو باقی مریضوں کو ذلیل کرتے ہیں. حالانکہ ان کو پتہ ہے اب تو میں جن بیماریوں سے گزر چکا ہوں یا میرے رشتہ دار، میں کسی کو مشورہ اچھا دے لیتا ہوں اس ڈاکٹر کی نسبت، اور لیکن وہ پورا سرکل ہے، آپ یہ ٹیسٹ کروائیں، یہ کروائیں، یہ کروائیں، اینڈ پہ حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ جو تکلیف ہے اس میں پاسبلٹی نہیں ہے کہ یہ یہاں پہ ہو، ٹھیک ہے جی. تو اس طرح جو ڈاکٹر کر رہے ہیں نا، تو ان سے تو وہ ڈسپینسر زیادہ بہتر ہیں جو آپ کو صحیح بات بتا سکتے ہیں. بلکہ یہ عثمان بھائی بتا رہے تھے کہ ایک ڈاکٹر جو ہے وہ اس کے پاس لے گئے تو اس نے تو سٹی اسکین لکھ دیا سر کا، دوسرے ڈسپینسر نے بتایا کہ وہ پائی نظر چیک کرا اپنی، انہوں نے ہاتھ لگ چکے ہیں ریڈیولوجسٹ دے. وہ کتنا عرصہ وہ گردے کی دوائیاں کھلاتا رہا، تو ان کا کسی ڈسپینسر سے ہی رابطہ ہے، انہوں نے کہا جناب تو اپینڈکس ہے، وہ اپینڈکس ہی نکلی. تو ڈاکٹروں کی تو اپنی معاملات چل رہے ہوتے ہیں، اس لیے جس کی ایکسپرٹیز ہے وہ کرے. دنیا میں صرف ایک کام ہے جو ہر بندہ کر سکتا ہے، اور وہ دین کا کام ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے، بلغ عنی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے خواہ تمہیں ایک آیت بھی ہوتی ہو. اس کے لیے ڈگری کی ضرورت نہیں ہے. آپ ڈگری لے بھی آئیں گے تو بریلویوں کی ڈگری دیوبندیوں کو قابل قبول نہیں ہے، وہ تو کہیں گے جعلی ڈاکٹر ہے، جعلی مفتی ہے. تو وہ اور دیوبندی کہیں گے ان کی جعلی ہے، ہم کہیں گے شاید دونوں ہی ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ دونوں ہی جعلی ہو. بات تو ریفرنس کے اوپر ہونی چاہیے، کتاب و سنت کے. دین کا کام آپ کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب پہ کلپ ہے انجینئر محمد علی مرزا کا دعوی امامت، وہ نام ہم نے جان بوجھ کے اس طرح کا رکھا ہے. اس میں میں نے یہ سارے جواب ان کو دیے کہ دین کا کام ہر بندہ کر سکتا ہے.